بلا كلمة طيب تيماني باك لا إله إلا الله محمد رسول الله. ترجمة اس کا. کوئی الگ سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. میں گواہ دیتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم لگ کے آخری رسول ہے. شاباش. آتی راجا کہاں چلے سننے علاقہ کہاں چلے. آگے آگے ہاتھی راجا کو میری طرح دیکھیے ماما. سننا علاقہ کہاں چلے میرے گھر میں آؤ نا حلوا پوری کھاؤ نا. میری طرح دیکھو بیٹا. آؤ بیٹھو کرسی پر کرسی بولی چٹر پٹر. بس یہی ہے. ہاں میرا یہی ہے پوریا. اور نہیں سنو گے؟ نہیں تو ٹھیک ہے صبح آپ کو اسکول بھیجوں گی. میرا ہوم ورک نہیں ہے ابھی. میں بکس لے کے آتی ہوں آپ کو پڑھاتی ہوں. نہیں ماما کتنا دیکھو. واٹ از یور نیم؟ محمد. واٹ از یور فادر نیم؟ جلیل احمد. ہاؤ آر یو؟ الحمدللہ فائن. ہو آر وی؟ وی آر مسلم. ان وچ سٹی ڈو یو لیو؟ ان وچ سٹی ڈو یو لیو؟ دوسا شریف. واٹ از یور کنٹری نیم؟ پاکستان. شاباش. ان وچ کلاس ڈو یو ریڈ؟ کلاس پلے گروپ. واٹ از یور اسکول نیم؟ اسکاؤٹ گرامر اسکول. شاباش.